हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। बस थोड़ी देर में अभी फौरन سب سے پہلے اپنی اور ساری کائنات کے مرکز حقیقت ارواح فدا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار مبارک ہدیہ درود بابا دے بلد پیش کریں اور پڑھیں اللہ صلی اللہ علیہ سیدی مولانا محمد علیہ وسلم صلاة تبقى وتدوم بدوام ملك الحي القيوم
جہاں قدم رکھتے تھے مسلکِ اعلیٰ حضرت سوتے تھے اٹھنے لگے جنہیں بھی بھر بھر دیکھ لیتے ہیں تو وہ جاگتی عالی کیسے ہو ایسی بابرکت شخصیت مجھے ناز ہے کہ میں یا وہ مجھے اپنا دوست کہتے ہیں ورنہ ہم لوگ تو کہتے کرائی علم و فضل کی خیرات سے بات علامہ مفتی ذوالفقار صاحب تشریف رکھتے ہیں بہت اچھی تقریر سنی آپ نے تھوڑی دیر مجھے بھی برداشت کرتے ہیں سنیں گے تو یہ جگہ تھوڑی سی خالی ہو گئی ہے اگر یہاں آ کے آ جائیں تو مجھے بہت اچھا لگے آ جائیے تشریف لے آئیے ویسے قرآن کے لوگ بہت اچھے ہیں ماشاءاللہ اب تھوڑی سی ہاں ماشاءاللہ آ جائیے بہت اچھے لوگ ہیں ماشاءاللہ اور دو دو نہیں میں بلانے سے نہیں نبی نبی محبت میں آ رہا ہے میں کیا میری حیثیت کیا کے سامنے لیکن یہ بزرگ لوگ یہ بات کی لاج رکھ لیتے ہیں تو بڑا اچھا لگتا ہے بہت سکون سے آپ کی گفتگو سنیے گا میں چاہوں گا کہ جتنی دیر میں کلام لام بہت سن جایا اللہ کی سرتاب قدم شان ہے یہ انسان نہیں انسان وہ انسان یہ قرآن تو ایمان بتاتا ہے ایمان یہ کہتا ہے میری جان جان ایمان مصطفیٰ روح ایمان مصطفیٰ انہی مصطفیٰ کی یاد میں یہ میلے نبی کا جلسہ ہمارا کیا ہے اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں اللہ تعالی میلاد النبی کی محفلیں سجانے کی توفیق صرف سے بخشتا ہے جس کی قسمت میں جنت لکھ چکا ہے ارے زور سے کہہ دو یار مجھے لگے کہ آپ دانا ہے اللہ تعالیٰ میلاد النبی منانے کی توفیق کس کو بخشتا ہے جس کی قسمت میں جنت لکھ چکا ہے جنتی نبی کا میلاد مناتے ہیں جہنمیوں کو یہ توفیق نہیں اور جب ہم میلاد النبی کے جلسے مناتے ہیں تو وہ لوگ جو رنگے والے جو دردن والے ہمارے میلاد النبی کے جلسے کرنے اور منانے اور جلوس نکالنے لیں سب سے زیادہ تکلیف انہی کو ہوتی ہے بس وہ یہ کہتے ہیں ہم سنیوں کا حال تو یہ شادی کیا تو میلاد عقیقہ کیا تو میلاد ختنہ کیا تو میلاد تیجہ تو میلاد چالیسواں تو میلاد آیا تو میلاد کوئی دنیا سے گیا تو میلاد تو یہ اٹھنگے والے آدھی ہوں کے کہتے ہیں ارے یہ سنی کب تک میلاد کرے گا تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں حشر تک ڈالے گے ہم پیدائش مولا کی دھوم مثل فارس نزد کے قلعے گرا گیا ہم تو حشر تک اپنے نبی کا میلاد منائیں اور جب ربیع الاول آئے اور یہ مہینہ آنے کے بعد چھتوں پر جھنڈے لہرا رہے ہیں ان جھنڈوں کی وہ لہر دیکھ کے اور ان کا جو خم دیکھ کے ہم سنیوں کے لیے تو مچل جاتے ہیں لیکن وہ لوگ اگر خوشی ہوتی ہے تو منہ ایسا ہو جاتا ہے جیسے بہت بڑا لیل چھوڑ دیا گیا ہے تو یہ ہونا بھی چاہیے ہر آدمی نے بھی تقریر میں فرمایا ہر آدمی اپنے باپ کا وارث ہوتا ہے ہمیں میلاد النبی کی خوشی ہے ان کو خوش نہیں ہونا چاہیے اس لیے کہ نثار تیرے چہل پہل پہ ہزار عیدِ ربیع الاول سوائے اس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہا ہے
تو یہ ہمارا مقدر ہے اور میں نے یہ بات کہی کہ میلاد النبی منانے کی توفیق اللہ سے بخشتا ہے جس کی قسمت میں اس نے جنت لکھ لی ہے۔ دلیل اور جب میں حدیث پڑھوں گا اور حدیث کا آخری ٹکڑا اس کا ترجمہ کروں گا تو انشاءاللہ اللہ نے یہ دیوانے نبی کے اشعار میں سے کوئی خاموش نہیں رہے گا۔ ماضی قریب کے بہت بڑے محقق ہیں علامہ یوسف ابن اسماعیل طبرانی، ان کی کتاب ہے اقامت النظیر فی ولادت بشیر و نذیر۔ اس کتاب میں انہوں نے ایک واقعہ یاد کیا، ایک حدیث لکھی ہے، کہتے ہیں ان ابی الدرداء قال لما خرجنا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم الى بیت ابی عامر الانصاری وهو يعلم وقائع ولادته بين اولاده واسيرته فنظر النبي صلى الله عليه وسلم ثم تبسم وقال له من فعل فعلك نجا نجاتك۔ سبحان الله الله الله۔ ترجمہ سنے حدیث کا، راوی حدیث ابو درداء صحابی کہتے ہیں میرے آقا چلے کہاں، الی بیت ابی عامر الانصاری۔ ایک دوسرے صحابی جن کا نام ابو عامر انصاری تھا ان کے گھر کی طرف چلے، اللہ اکبر مصطفیٰ چلے۔ اعلی حضرت فرماتے ہیں عنبر زمین عبیر ہوا مشک تر غبار ادنا سی یہ شناخت تیری رہ گزر کی ہے۔ مصطفیٰ جن راہوں سے گزر جاتے تھے وہ راہیں اور گلیاں مشکبار ہو جاتی تھی۔ مصطفیٰ چل رہے ہیں وہ شاخ نبی پیچھے پیچھے ہیں، نبی پہنچے ہیں کہاں، ابو عامر انصاری کے گھر۔ ان کے گھر پہنچے ہیں تو کیا کیفیت دیکھی ہے، کیا منظر دیکھا ہے، کہتے ہیں وہو یعلم وقایع ولادتی بین اولادی و عشیرتی۔ آقا علیہ السلام پہنچے تو دیکھا کہ ابو عامر انصاری کے گھر کا منظر یہ ہے کہ انہوں نے اپنے اولاد کو، اپنے خاندان والوں کو، پڑوسیوں کو، سب کو بلا رکھا ہے، اکٹھا کر رکھا ہے، اور اکٹھا کرنے کے بعد وہ کیا کر رہے ہیں، عرب کے شعرا کے اشعار پڑھ رہے تھے، بھجن کیرتن کر رہے تھے؟ نہیں نہیں، وہ کیا کر رہے ہیں، راوی کہتے ہیں سارے لوگوں کو اکٹھا کیا ہے صحابی نے اور کیا کر رہے ہیں، وہو یعلم وقایع ولادتی، حضرت ابو عامر انصاری نبی کا میلاد پڑھ رہے ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن میلاد النبی، حضرت علامہ مفتی ہنی حنیف صاحب نبی کا میلاد پڑھ رہے ہیں۔ اتنے میں میرے آقا فنظر النبی صلی اللہ علیہ وسلم، آقا کی نگاہ ناز اٹھی ہے اور اس منظر کو مصطفیٰ نے ملاحظہ فرمایا ہے۔ اللہ اکبر، اعلی حضرت کہتے ہیں جس طرف اٹھ گئی دم میں دم آ گیا، اس نگاہ کی عنایت پہ لا اللہ اکبر۔ مصطفیٰ نے یہ منظر دیکھا تو یہ لوگ کہتے ہیں یہ جو سنی میلاد کرتے ہیں یہ بدعت ہے، یہ حرام ہے، یہ کفر ہے، یہ معاذ اللہ شرک ہے، کشن کنہیا کا جنم دن ہے معاذ اللہ۔ قرآن و حدیث میں کہیں ہو تو دکھاؤ، نالائق، قرآن و حدیث تو اس سے بھرے پڑے ہیں مگر سب کو نہیں نظر آتا۔ اس میں میلاد بھی ہے، جلوس بھی ہے، جلسہ بھی ہے، راڈ بھی ہے، کمکمے بھی ہے، سارا سا نعرے بھی ہے، سب حدیث میں موجود ہے مگر اٹھنے والے کو نہیں نظر آتا ہے۔ اس لیے کہ یہ اسرائیل کا سرما لگاتا ہے، نبی کی عظمت اسرائیل کا سرما لگانے والوں کو نہیں، بریلی کا سرما لگانے والوں کو۔ زندہ باد جب اعلی حضرت کے عشق کا سرما لگاؤ گے
تب نبی کی عظمت نظر آئے گی تمہیں. اللہ اکبر. دیکھو فنظر النبی, آقا نے اس منظر کو دیکھا. دیکھنے کے بعد کیا ہوا؟ آقا خود دیکھ رہے ہیں کہ صحابی میلاد پڑھ رہے ہیں. میلاد کس کو کہتے ہیں؟ نبی کے پیدائش کے واقعات میلاد پڑھ رہے ہیں. آقا نے دیکھا اگر یہ حرام ہوتا, کفر ہوتا, شرک ہوتا, بدعت ہوتا تو حدیث کے الفاظ کیا ہوتے؟ فغضب النبی, نبی ناراض ہوئے. مگر نہیں نہیں, یہ الفاظ نہیں ہیں. کیا اللہ کے حبیب نے دیکھا اس منظر کو, پھر کیا ہوا؟ فتبسم, تو نبی مسکرا پڑے. نبی کے لبہ ناز پر تبسم رخ کرنے لگا. حضرت یاد آئے پتلی پتلی گلے خود خود کی کنکیاں ان لبوں کی نزاکت پہ لاتا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت. تبسم النبی, آقا مسکرائے. اب میں وہ حدیث کا ٹکڑا پڑھ رہا ہوں جس کا ترجمہ سن کے آپ میں سے کوئی خاموش نہیں رہے گا. فنظر النبی, آقا نے اس منظر کو دیکھا. فتبسم, مسکرائے مصطفیٰ, اور پھر مصطفیٰ کے دریائے کرم میں جوش آیا. مصطفیٰ فرماتے ہیں من فعل خیرتا نجات نجاتا. اے ابو عامر, یہ کام جو تم کر رہے ہو یہ آج سے لے کر قیامت تک کے جو کرے گا, جس طرح تو جنتی ہے وہ بھی جنتی ہو جائے گا. من فعل فعل نجا نجا تکا. اے ابو عامر انصاری, یہ کام جو تم کر رہے ہو یہ آج سے لے کر تا صبح قیامت جو کرے گا, جس طرح تم جنتی ہو وہ بھی جنتی ہو جائے گا. پتا یہ چلا کہ میلاد منانے کی توفیق اللہ سب کو نہیں بخشتا. میلاد وہی مناتا ہے جس کی قسمت میں اللہ نے جنت لکھ دی. ارے زور سے بولو یار. اب جنتی ہونے کا پروانہ مل رہا, پھر بھی چپ چاپ بیٹھے. ویسے بھی ہم مولویوں کے پاس اس کے پاس مل کے علاوہ کچھ بچا ہی نہیں. جب بیٹھتے ہیں جنت کی چابی ہمارے جیب میں. تم چاہے جتنے گناہ کرو یہاں آ کے بل لگا دیتے, کھل گیا جاؤ. میلاد النبی منانے سے جنت ملے گی اس پر یقین ہے. مگر مجھے آپ بتائیے کیا جنتی ایسے ہی ہوتے ہیں جیسے آپ ہوتے ہیں؟ کیا جنتی ایسے ہی ہوتے ہیں؟ کیا نبی کو ماننے والے ایسے ہی ہوتے ہیں؟ اللہ مصطفیٰ کا عالم تو یہ ہے کہ مصطفیٰ راہ چلے کانٹے بچھائے جائیں, مصطفیٰ چلے ٹھوکریں لگے, مصطفیٰ کو گالیاں دی جائیں, ساحر کہا جائے, مجنو کہا جائے, دیوانہ کہا جائے, معاذ اللہ پشتے انور پر اوجھڑی رکھی جائے, مگر مصطفیٰ کبھی ناراض ہو کے بددعا نہ کرے. آپ نبی کی امتی ہیں, آپ چلتے ہیں راہوں میں, تو آپ نے سمجھ لیا ہے کہ میلاد النبی بس اتنا ادھار ہے ہمارے اوپر کہ جب 12 ربیع الاول کا دن ہو تو جلوس نکالیں, جھنڈا پکڑیں, نعرے لگائیں, میلاد فاتحہ کریں, اور اس کے بعد جو تبرک ہے وہ بھی لٹائیں اناپ شناپ طریقے پر. اور اگر کہیں میوزک والی نعت لگا دی گئی تو یہ لونڈے کمر بھی مٹکائیں, اور بس کہیں کہ ہاں بس قرض سارا ادا کر دیا. ویسے بھی یہ لوگ کسی علماء کو, کسی عالم کو, علماء میں سے کسی کو اپنا آئیڈیل نہیں بناتے. یہ نوجوان ہماری کم نصیبی ہے کہ جن کے کانوں پر اسلام جیسی مذہب کی عظیم ذمہ داری ہے, یہ کسی عالم کسی پیر کو اپنا آئیڈیل نہ بنا کر بمبئی کے نچنیوں کو اپنا آئیڈیل بنا رہے. عالم صافہ باندھتا ہے, کبھی یہ صافہ نہیں باندھتا. عالم کرتا پائجامہ پہنتا ہے, یہ نہیں پہنے. اور ان کے بھائی جان اگر پھٹا ہوا پینٹ پہن لیں تو یہ شوق سے پہن لیں. بال کل پہنے رکھتے تھے تو اتنا اتنا بڑا رکھتے تھے بال.
لڑکے بھی اتنے بڑے بڑے باپ دیکھ کے شبہ ہونے لگتا تھا کہ یہ لڑکا ہے یا لڑکی اور اب اٹھاتے ہیں تو عالم یہ ہے کہ ادھر سے چھلا ہوا ادھر سے چھلا ہوا بیچ میں اسے رکھا ہوا لگتا موچی کمپنی کا شاندار جوتا رکھ دیا گیا آپ ہنس رہے ہیں یہ ہنسنے کے دن نہیں یہ رونے کے دن جس قوم کی بے حسی کا یہ عالم ہے جس قوم کی بہری کا یہ آیا کہ وہ اپنی خامیاں سن کے مسکرائے اور اسے ندامت نہ ہو تو پھر اس کی تباہی اور بربادی کا وہ خود ضامن ہے کوئی دوسرا نہیں اللہ ذرا دیکھو ان نوجوانوں یہ نوجوان 18 سال 17 سال 20 سال انہیں صحیح سے پیشاب کرنے کا طریقہ نہیں اگر یہ ناپاک ہو جائے تو انہیں صحیح سے غسل کا سلیقہ نہیں نماز پڑھنے جاتے ہیں ایک تو جاتے ہی نہیں اور اگر کبھی اماں ابا کے ڈر سے یا سماج کے ڈر سے جمعہ کو چلے گئے تو وضو ایسے ایسے کرتے ہیں پتہ نہیں یہ کوہنیاں دھلی بھی جاتی ہیں یا نہیں دھلی جاتی اور پھر جب دعوت میں جائیں گے تو بہت بڑھیا سوٹ پہن کے جائیں گے اور جمعہ پڑھنے جائیں گے تو لوور ٹی شرٹ پہن کے چلے جائیں گے اگر کوئی ڈی ایم آپ کو بلائے باندہ کا کہ چلیے بلا فلانے صاحب ہمارے دربار میں آئیے تو ڈی ایم کے یہاں جانے کے لیے آپ بہت سر مچ کر فر کریں گے عطر عطر بھی لگائیں گے شاندار طریقے پر کہ ڈی ایم صاحب نے بلایا ہے ڈی ایم بھی آپ کے یہاں جا رہے ہیں سب سے اچھا کپڑا پہنے اور وہ جو احکم الحاکمین ہیں سارے بادشاہوں کا بادشاہ جب ہم اس کے گھر جاتے ہیں تو لنگی پہنے جا رہے ہیں اس کے گھر جا رہے ہیں لوور پہنے چلے جا رہے ہیں تو ہم نے اپنی تہذیب اور تمدن کو ملیا میٹ کر دیا ہے یہ نوجوان ان کے اندر شعور نہیں یہ بوڑھوں سے میں خطاب نہیں کرتا یہ بوڑھے تو اپنی پاری کھیل چکے ان سے جو کچھ کرنا تھا یہ کر چکے اب تو جتنا جی رہے ہیں یہ سب بینیفٹ میں ہیں نبی نے فرمایا میری امتیوں کی عمر 60 سے 70 کے درمیان ہو تو بہت سارے لوگ 60-70 کے درمیان ہیں اور اس سے زیادہ ہے وہ تو بینیفٹ والی زندگی ہے خطاب میرا ان نوجوانوں سے تمہارے کندھوں پر اسلام کا بوجھ ہوگا مگر اس کے بعد تمہارے اندر کیا نظر آتا ہے ہم کیا دیکھتے ہیں کہ تم یورپین کلچر کے دیوانہ مغربی کلچر کے شہزادے ہو امریکہ کے کلچر کو فالو کرنے والے ہو بمبئی کے نچنیوں کو اپنا آئیڈیل بناتے ہو کاش تم نے ان کو آئیڈیل نہ بنایا ہوتا اپنے مصطفیٰ کے قدموں سے لگ گئے ہوتے تو زمانہ تمہاری ٹھوکروں پر ہوتا کون نہیں جانتا عمر فاروق کو عمر فاروق آدم کہتے ہیں اسلام لانے سے پہلے میرے باپ نے مجھے 3 اونٹ دیے تھے اور دینے کے بعد میرے باپ نے کہا عمر ان کو لائے میں کھڑا کر دو تینوں کو میں عمر ہو کے میں تینوں کو کھڑا کرتا تو جب ایک کو کھڑا کرتا دوسرا بھاگ جاتا دوسرے کو لائن میں لگاتا تیسرا بھاگ جاتا میں اسلام لانے سے پہلے عمر 3 اونٹوں کو ایک کتار کر سکا لیکن قسم خدا کی جب نبی رحمت کے قدموں میں آیا تو 3 مرے عالموں پر اسلام کا پورا ہے ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے یوٹیوب پر لمبرا ایجنسی سبسکرائب کریں